اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلو علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ 972 عملیات آفیشل کو دیکھنے اور سننے والوں کو حافظ محمد عرفان نقشبندی قادری کی طرف سے السلام علیکم۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آج ایک عمل لے کے حاضر ہوا ہوں۔ ایک دو دوست جو ہیں ان کا کہنا تھا اس موضوع پہ جو ہے ویڈیو ہمیں بنا کر دیں، کوئی عمل بتائیں۔ کھانسی جو ہے، کھانسی کے اوپر انہوں نے کہا جی کوئی روحانی عمل بتائیں جس سے کھانسی جو ہے ختم ہو جائے یا کھانسی کنٹرول ہو جائے۔ کسی بھی قسم کی کھانسی ہو، کالی کھانسی ہو، کوئی بھی کھانسی ہو، آگے جب موسم بھی چینج ہو رہا ہے، موسم سردی کا آ رہا ہے، اکثر یہ پرابلم چلے گا چھاتی کا، تو اس کے لیے ایک عمل ہے میرے پاس۔ بہت عرصہ پہلے میں یہ عمل کرتا بھی تھا، کر کے دیتا بھی تھا، چلاتا تھا، اور الحمدللہ اس کے بہت اچھے اثرات جو ہیں وہ مجھ کو ملے تھے، اور آج بھی دوست احباب جو ہیں وہ مجھ سے تیار کرواتے ہیں، بنواتے ہیں۔ تو یہ عمل جو ہے اس کو تیار کر لینا ہے۔ کرنا کب ہے؟ بدھ والے دن کرنا ہے۔ بدھ کے علاوہ یہ عمل تیار نہیں ہوگا۔ بدھ والے دن یہ ساعت عطارد جو ہے، جب پہلا گھنٹہ سورج طلوع آفتاب کے بعد جو پہلا گھنٹہ ہے اس کے اندر یہ عمل تیار ہوگا، اور تیار کرنے کے بعد پھر اس کو آپ نے لپیٹ لینا ہے، علیحدہ علیحدہ سب کو لپیٹ لینا ہے۔ یہ جس طرح ہم دوائی کھاتے ہیں، ٹیبلٹ کھاتے ہیں، گولیاں وغیرہ، اسی طرح ان کو لپیٹ کے ان کی کاغذ کی گولیاں بنا لینی ہیں اکٹھا کر کے، اور پھر روزانہ ایک گولی جو ہے نہار جو ہے، یہ گولی جو ہے مریض کو جو اس مرض میں مبتلا ہے اس کو دینی ہے، تو انشاءاللہ العزیز بہت جلد جو ہے افاقہ ہو جائے گا۔ جن کی کھانسی نہیں جاتی، بڑے سیرپ پی لیے، بہت کچھ کر لیا، لیکن کھانسی کنٹرول نہیں ہو رہی، کنٹرول سے باہر ہے، تو چند دن کرنے سے انشاءاللہ العزیز وہ کھانسی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ پرانی کھانسی جو ہے، کالی کھانسی جو ہے، اس کے لیے تقریباً 2 ہفتے جو ہے ان کو کیا جائے، یہ گولیاں استعمال کی جائیں۔ تو عمل کیا ہے؟ آپ نے کاغذ لینا ہے، کاغذ لے کے طلوع آفتاب کے بعد بدھ والے دن آپ نے لفظ لکھنا ہے یا مستبین، یا مستبین، میم سین تا با یا اور نون، مستبین۔ یہ اس کو علیحدہ علیحدہ آپ نے لکھ لینا ہے، جتنی آپ کو ضرورت ہے۔ 21 مرتبہ لکھ لیں آپ، 14 مرتبہ لکھ لیں، ٹھیک ہے، یا ایک ہی دفعہ لکھ کے کافی ساری رکھ لیں، جب بھی ضرورت ہو تو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو پھر ان کو علیحدہ علیحدہ آپ علیحدہ کر لیں، کینچی سے علیحدہ کر کے پھر ان کو لپیٹ لیں، ان کی گولیاں بنا لیں، ان کو سیو کر لیں۔ صبح نہار ایک گولی جو ہے یہ آپ جو بھی ضرورت مند ہے اس کو دیں، تو انشاءاللہ العزیز یہ کرنے سے کھانسی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ جنہوں نے سیرپ بھی پی لی، سب کچھ کر لیا، کھانسی کنٹرول نہیں ہو رہی، ان کے لیے یہ تیر بہادف ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان حافظ محمد عرفان نقشبندی قادری کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔